بچ شان نبی بارے چولے نک بس سابرے چولے پچولے نک بچ شان نبی بارے چولے نک اج شمس قیام ابھر وین اج شمس قیام ابھر وین اج کورے تمام نکر وین دے جیڑا مل مدنی اللہ جی رحمت کوی اللہ بھاویں آباد میں ٹھیک ہے سمجھ آ گئی ہے ٹھیک ہے سونے ہونے کا سینٹر میں تو آ گئے